السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حور جنت سے نکل آئے تو جنت کیسے، حور جنت سے نکل آئے تو جنت کیسے، حور جنت سے نکل آئے تو جنت کیسے، بیٹے بازار کی زینت ہو تو عزت کیسے، بیٹے بازار کی زینت ہو تو عزت کیسے، جو سکون ہے تیری آنچل میں کہیں اور نہیں، جو سکون ہے تیری آنچل میں کہیں اور نہیں، اے میری ماں تیری ممتا کی ہے جنت کیسے، اے میری ماں تیری ممتا کی ہے جنت کیسے، اور تنگ دستی ہو تو رکھ لیتے ہیں نفلی روزے، اور تنگ دستی ہو تو رکھ لیتے ہیں نفلی روزے، ہم غریبوں کے لیے بھوک کی شدت کیسے، ہم غریبوں کے لیے بھوک کی شدت کیسے، ایک مجاہد ہی کہتا ہوا گھر سے نکلا، ایک مجاہد کہتا ہوا گھر سے نکلا، دیہو خطرے میں تو دلہن کی محبت کیسی، دیہو خطرے میں تو دلہن کی محبت کیسی، اور رات دن اپنے پڑوسی سے جو ڈھاتا ہے ستم، اور رات دن اپنے پڑوسی سے جو ڈھاتا ہے ستم، ایسے بے داروں پہ اللہ کی رحمت کیسے، ایسے بے داروں پہ اللہ کی رحمت کیسے، بیٹی کے حجرے میں دنیا کو جھکا دیتا ہے، بیٹی کے حجرے میں دنیا کو جھکا دیتا ہے، ایک درویش کے آگے حکومت کیسی، درویش کے آگے حکومت کیسی، حور جنت سے نکل آئے تو جنت کیسی، حور جنت سے نکل آئے تو جنت کیسی، بیٹے بازار کی زینت ہو تو عزت کیسی، بیٹے بازار کی زینت ہو تو عزت کیسی، جو یتیموں کے لیے سایہ رحمت ہے کریم، جو یتیموں کے لیے سایہ رحمت
جس پہ میدان قیامت کی ضمانت کیسے اس پہ میدان قیامت کی ضمانت کیسے حور جنت سے نکل آئے تو جنت کیسے بیٹی بازار کی زینت ہو تو عزت کیسے